Okay, so आज का हमारा टॉपिक है nicknames. Allah says in the Quran, and do not insult one another by offensive nicknames. Allah सुब्हानहू व तआला कुरान में कहते हैं कि किसी को उसके बुरे नाम से पुकारना उसकी इंसल्ट करने जैसा है, ठीक है. जैसे हम कहते हैं ना, ओ मोटी, ओ छोटी, ओ यू हैव आईज लाइक दिस, और तुम तो यूं हो, तुम यूं हो, तुम स्किनी हो, तुम ऐसे हो. तो ये जो नाम हम किसी के रखते हैं ना, उसके नाम से हटके अगर किसी का नाम हीना है और हम उसको हीना नहीं पुकार के कुछ और पुकारें, ठीक है, तो ये अल्लाह की नज़र में एक किसी की इंसल्ट करना है, ठीक है, किसी को बुरा भला बोलना है. ऑफेंसिव निकनेम्स, बुरे निकनेम्स से किसी को पुकारना अल्लाह सुब्हानहू व तआला को बिल्कुल भी पसंद नहीं है, ठीक है. A Muslim never hurt the feeling of another person. एक मुसलमान कभी भी किसी दूसरे मुसलमान को की फीलिंग्स को हर्ट नहीं करता, उसको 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 बुरा भला नहीं कहता, ठीक है. उसको कोई ऐसी बात नहीं कहता कि उसका दिल दुख जाए. We can cause hurt to another person with our hand or tongue. We can cause hurt to another person with our hand or heart. हमने पहले ही पढ़ा था ना कि एक मुसलमान जो है ना अपने हाथ से किसी को नुकसान पहुंचाता है ना अपनी जबान से, ठीक है. हमने जब जबान का टॉपिक पढ़ा था तो हमने पढ़ा था कि जबान से किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता, यानी कोई ऐसी बात नहीं बोलता कि जिससे जो है वादा खिलाफी हो जाए, वादा टूट जाए, या कोई ऐसी बात नहीं बोलता कि किसी का दिल दुख जाए, ठीक है. एक मुसलमान इस तरह से नहीं करता. तो इसी तरीके से एक मुसलमान को हमेशा ख्याल रखना चाहिए कि उसकी किसी भी बात से कोई दूसरा मुसलमान सैड फील नहीं करे, अफसोस ना करे, हर्ट ना हो, दुखे ना उसका, ठीक है. We must guard and protect the honor of every human being. हमें चाहिए कि हम हर मुसलमान के इज्जत का ख्याल रखें, चाहे हम उसे जानते चाहे हम उसे नहीं जानते, क्योंकि वो मुसलमान है अगर, ठीक है, तो हमारा काम है, या वो अगर वो इंसान है, जरूरी नहीं मुसलमान हो, ह्यूमन बीइंग हो, कोई भी मजहब से ताल्लुक रखता हो, ठीक है, हमारा काम है इज्जत देना और अच्छे से बात करना. अल्लाह को ये पसंद नहीं है कि किसी का दिल दुखाया जाए या किसी के साथ गलत बात की जाए. बैड निकनेम embarrass and cause hurt to others. जो बैड निकनेम्स, जब हम किसी को बुरे नाम से पुकारते हैं, निकनेम क्या होता है, किसी को किसी के नाम से पुकारना, ठीक है, नाम से हट के कोई और नाम उसको पुकार कहना. तो अगर हम किसी को उसके बुरे नाम से पुकारेंगे, फर्ज करो किसी का नाम फातिमा है, किसी का रूहान है, किसी का हीना है, आयशा है, अब हम उसको इस नाम से पुकारने के बजाय हम उसको कुछ और बोलना शुरू कर दे, तुम तो गंदी हो, तुम ऐसी हो, तुम खराब हो, ठीक है, तो इस नाम से पुकारना उसके लिए उसको उसको अच्छा फील नहीं होगा ना लोगों के सामने कि आपने उसको, जब लोगों को पता चलेगा कि आपने उसको ऐसे नाम से पुकारा, तो अल्लाह को ये चीज पसंद बिल्कुल नहीं है, ठीक है. A good name gives honor and value to a person. जब हम किसी को अच्छे नाम से पुकारते हैं तो एक्चुअली हम उसको इज्जत देते हैं, ठीक है, उस पर्सन की वैल्यू का पता चलता है कि देखो हम उससे कितनी मोहब्बत करते हैं, उसको कितने अच्छे नाम से हम उसको याद करते हैं, ठीक है. जब हम किसी को बुरे नाम से याद करते हैं तो इसका मतलब है कि हम उसकी वैल्यू को डाउन कर रहे हैं, ठीक है. तो हमें मुसलमान होने के नाते कभी भी ऐसा नहीं करना चाहिए. A bad name disgraces and make a person feel worthless. जब हम किसी को उसके बुरे नाम से पुकारते हैं तो उस आदमी को ऐसा लगने लगता है, जिसको बुरे नाम से पुकारे, मैं तो हूँ ही ऐसा. अब आप किसी को बोले तुम तो जाहिल हो, तुम तो गंवार हो, तो वो समझेगा यार मैं वाकई जाहिल हूँ, ठीक है ना. तो हमें इस तरह के लफ्जों को यूज नहीं करना चाहिए, बुरे लफ्जों को यूज नहीं करना चाहिए. हमेशा अपनी बात अच्छे लफ्जों से कहनी चाहिए और अपने लफ्जों में अच्छे लफ्जों को इस्तेमाल करना चाहिए, ठीक है. Do not shorten or change a beautiful Muslim name like Suleiman. बहुत से लोग ऐसे हैं जो ना नाम को चेंज कर देते हैं, जैसे सुलेमान है तो उसको सॉली बोलेंगे, मोहम्मद है तो मो करके बोलेंगे. कुछ भी नाम ना चेंज कर देते हैं, तो नामों को कभी भी चेंज नहीं करना चाहिए. अल्लाह ने मुसलमानों के बहुत खूबसूरत खूबसूरत नाम रखे हैं, ठीक है. अगर किसी का नाम अबू बकर है उसको अबू अबू पुकारना शुरू कर दें, ठीक है, ऐसा नहीं करना चाहिए. किसी के नाम को शॉर्ट नहीं करना चाहिए, किसी के नाम को चेंज नहीं करना चाहिए, ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला को पसंद नहीं है, ठीक है. A nickname that is good and expressive love is permissible. हाँ, किसी को आप बहुत अच्छे नाम से पुकारना चाहें, किसी का नाम है कुछ भी और आप उसको कुछ अच्छे नाम से पुकार, ओ यू आर वेरी ब्यूटीफुल, राइट. तो ब्यूटीफुल अगर आप उसको कह रहे हैं
तो इसका मतलब आप उसको कह रहे हैं तुम कितनी खूबसूरत लगती हो, तुम कितनी अच्छी हो, देखने में कितनी प्यारी हो। तो आप इस तरह के नाम यूज कर सकते हैं किसी को अपना प्यार शो करने के लिए। आप उसको अच्छे नामों से पुकार सकते हैं, जैसे कि आप उसको चांद कह सकते हैं, आप उसको कोई भी अच्छा लफ्ज जो उसके लिए यूज करना है वो कह सकते हैं, लेकिन आप खराब नाम किसी के लिए यूज नहीं कर सकते कि कोई पर्सन को बुरा लगे, वो माइंड करे, ठीक है। डोंट कॉल एनीवन बाय अ निकनेम बिकॉज ऑफ अ फिजिकल डिफेक्ट। अगर फर्ज करो किसी की आंखें नहीं है, या कोई सुन नहीं सकता, या कोई बच्चा जो है वो एबनॉर्मल है, ठीक है, वो सही से रिस्पॉन्स नहीं कर सकता, तो उसको उसकी उस कमी की वजह से उसको अंधा कहना, या उसको बहरा कहना, या उसको गूंगा कहना, या उसको ये कहना कि तुम तो पागल हो, ये सारी चीजें इस्लाम में अलाउड नहीं थी। इसका बहुत गुनाह मिलेगा क़यामत के दिन अगर हम किसी की किसी कमी की वजह से उसको उस नाम से पुकारें। तो इस बात का भी हमें बहुत ख्याल रखना है कि हम उस वक्त तो फन कर लेंगे कहकर, जब लोग सारे फन कर रहे हैं तो हम भी उसमें शामिल हो गए और हमने थोड़ा सा फन कर लिया, ओ तुम्हें तो नजर नहीं आता, तुम तो ब्लाइंड हो, ओ तुम अंधी हो क्या, ओ तुम गूंगी हो क्या। इस तरह से हम कभी कभी बोल देते ना, ओ तुम्हें नहीं पता क्या, तुम्हें नजर नहीं आ रहा क्या। तो ये सारी चीजें अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नजदीक बहुत बहुत गुनाह वाली चीज है, ठीक है। हमें इससे बचना चाहिए कि किसी के फिजिकल डिफेक्ट या किसी के अंदर अगर कोई कमी है तो उसको उसकी उस कमी से कभी भी पुकारना नहीं चाहिए। अगर कोई चल नहीं सकता, कोई बोल नहीं सकता, किसी के हाथ खराब है, किसी की आंखें खराब है, कोई गंजा है, उसके बाल ही नहीं है, तो ये अल्लाह की तरफ से ना, उसने खुद तो ऐसा नहीं कर लिया अपने कि अपने बाल ही मिटा दिए। अब कोई उसको बोले ओ तुम तो गंजे हो, तो कितना उसको बुरा फील होगा ना। तो हमें मुसलमान होने के नाते उन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए कि किसी की फिजिकल अपीयरेंस, जो भी उसकी फिजिकल अपीयरेंस है, उस फिजिकल अपीयरेंस के बारे में कभी बात नहीं करनी चाहिए, कभी इस तरह से कोई बैड वर्ड्स नहीं बोलने चाहिए। अगर आपके स्कूल में कोई ऐसा फ्रेंड है कि जिसके अंदर कोई कमी आपको नजर आती है, तो उस कमी से कभी भी उसको नहीं पुकारना कि उसके बाल नहीं हैं, या उसका कद छोटा है, या वो बहुत टॉल है, या मोटा है, ठीक है, तो अब आप उसको मोटू मोटू पुकार रहे हैं, तो ये अल्लाह के नजदीक बहुत गुनाह वाली चीज है, ठीक है। आइंदा हमेशा ख्याल रखना है कि ये अल्लाह ने उसको दी है ना, अगर कोई कमी उसके अंदर है तो वो अल्लाह ने दी है उसको, उसने खुद तो नहीं अपना हाथ तोड़ लिया, या खुद तो नहीं मोटा हो गया, या खुद तो नहीं दुबला हो गया, ठीक है। तो अल्लाह ने मना फरमाया है कि इस तरीके के नामों के साथ, बैड निकनेम्स के साथ कभी भी किसी को तकलीफ नहीं देना बिल्कुल। Don't give anyone a bad nickname because of their race, because they are poor. कभी कोई गरीब है, उसके पास पैसे नहीं हैं, तो उसको कभी ताना नहीं देना चाहिए, ओ तुम्हारे पास तो पैसे नहीं है, तुम तो गरीब हो। या फिर किसी भी वजह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मना फरमाया कि इन चीजों की वजह से किसी को उसके बैड नेम से पुकारना। Don't call others by name that you yourself would like to be called. और ख़ास तौर पे हमें इस बात का ख़्याल रखना चाहिए कि अगर हमें कोई उस नाम से पुकारे तो हमें कैसा लगेगा, बुरा लगेगा ना। तो फिर हम अगर किसी को उस तरह से पुकारेंगे तो उसको भी बुरा लगेगा। तो हर चीज़ हम हमेशा अपने ऊपर रख के सोच लें कि अगर ये मेरे साथ होता तो मुझे बुरा लगता। अगर आपका दिल कहता है हाँ, अगर ये चीज़ तुम्हारे साथ होती तो तुम्हें बुरी लगती, तो फिर आप फ़ौरन समझ जाएँ कि मुझे किसी के साथ नहीं करनी। बाज़ लोग पूछते हैं हमें कैसे पता चलेगा कि ये सही है या गलत? तो आप सही है या गलत समझने का सबसे आसान तरीका ये होता है कि आप ये सोचें कि अगर यही सेम बात कोई आपसे कहता, या यही सेम चीज़ कोई आपके साथ करता, तो आपको अच्छी लगती? अगर आपका दिल कहता है मुझे अच्छी नहीं लगती, तो इसका मतलब ये है कि आपको दूसरों के साथ भी नहीं करना। अल्लाह ने क्या फरमाया? अल्लाह ने फरमाया है जो तुम्हें अच्छा लगता है वो तुम दूसरों को तोहफा दो। जो तुम्हें अच्छा लगता है, जो तुम सुन के अच्छा फील करते हो, ऐसी तारीफ किसी की करो, ठीक है। तो हमें ऐसी तारीफ किसी की करनी चाहिए, ऐसे अल्फाज किसी के लिए इस्तेमाल करने चाहिए कि जब वो कोई हमारे लिए करे तो हमें भी अच्छा लगे, ठीक। इट इज डिसरिस्पेक्ट टू गिव योर टीचर्स निकनेम। बाज दफा हम टीचर्स को निकनेम देना शुरू कर देते हैं, तो हमें इससे भी बहुत बचना चाहिए, क्योंकि टीचर को निकनेम देना वो बहुत डिसरिस्पेक्टफुल बात है। सही है, क्योंकि टीचर तो टीचर है, पेरेंट्स और टीचर की तो बहुत इस्लाम में इज्जत है, बहुत अहमियत है, तो हमें उनकी रिस्पेक्ट का ख्याल रखना चाहिए और कभी भी डिसरिस्पेक्ट नहीं करना चाहिए कि उल्टा सीधा निकनेम देते हैं, ठीक है। इट इज ऑल्सो डिसरिस्पेक्टफुल टू गिव योर एल्डर्स निकनेम। अपने बड़ों को कोई उल्टा सीधा निकनेम देना ये भी बहुत बुरी आदत है।
देखो कितना अच्छा इस्लाम हमारा रिलीजन है कि वो हमें एक एक चीज सिखाता है। अब ये हमारे ऊपर है कि हम उसमें से कितना सीखते हैं। जबान को कैसे रखना है, चीजों को वेस्ट नहीं करना, और फिर हमें किसी को निकनेम से नहीं पुकारना, फिर हमें कितनी सारी चीजें इस्लाम जिंदगी गुजारने के तरीके हमें सिखाता है। अब ये हमारे ऊपर है कि हम उसमें से कितनी चीजों को अपनी जिंदगी में अडॉप्ट करते हैं और कितनी चीजों को नहीं करते हैं। कितना लड़ाई झगड़े में हम पार्टिसिपेट करते हैं, कितना नहीं करते। इस्लाम तो रोजे के बारे में भी सिखाता है, सब हर चीज के बारे में एक बैलेंस सिखाता है। और हमारा काम है उसको सुनते जाएं और उसको लर्न करके अपनी लाइफ में अप्लाई करते जाएं। अगर हम उसको लाइफ में अप्लाई नहीं करेंगे, बस सिर्फ सुन लेंगे कि हाँ मुझे पता है, तो फिर क़यामत के दिन बहुत अल्लाह सुब्हानहू व तआला पकड़ के पूछेंगे पता था तो किया क्यों नहीं। ठीक है। तो जो सुन रहे होते हैं उसको जहन में भी रखना है, उसको अपनी लाइफ का हिस्सा भी बनाना है। और देखो कितना खूबसूरत इस्लाम ने रिलीजन हमको बताया है कि आपको जन्नत में जाने के लिए ये चीज़ों का ख्याल रखना है। सिंपल। तो अगर हम आहिस्ता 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 अपनी लाइफ में वो चीज़ों को ऐड करते जाएं तो इंशाल्लाह आखिरत में हम नुकसान में नहीं रहेंगे, हम फिर जन्नत में जाएंगे। ठीक है। It is also no, it is also disrespectful to give elders nickname. Nicknames का मैंने बता दिया कि बड़ों को अगर आप कोई nickname से पुकारेंगे कभी तो भी ये बहुत अल्लाह के नज़दीक अच्छी चीज नहीं है। Point number 10, we must not nickname a person after famous people that are sinful. We must not nickname a person after famous people that are sinful. अगर हमने देखा कि कोई मशहूर शख्स था जो बड़ा गुनाह करने वाला था और हम उससे रिलेट करना शुरू कर दे, तुम तो फलां की तरह हो, तुम तो फलां की तरह दिखते हो, तुम तो फलां की तरह करते हो। ठीक है। और कोई गलत आदमी से उसको रिलेट कर दें, ये भी मना किया। सिर्फ नाम पुकारने को मना नहीं किया, बल्कि किसी को किसी के साथ ऐसा रिलेट करने के लिए कि किसी की बुराई के साथ किसी को रिलेट करने के लिए कि अरे फलां तो झगड़ता रहता है, तुम भी फलां की तरह हो। तो ये सब भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मना कर दिया। ठीक है। ये पॉइंट्स यहाँ तक सबको अच्छे तरीके से समझ में आ गए। Speak not so. There was a certain preachers who were learned and intelligent. He was pious and true. He was a good speaker, but his pronunciation was so faulty that he could not properly pronounce the letter of the alphabet. There was a certain preachers who was learned and intelligent. कुछ preachers थे, कुछ preach करने वाले थे जो बहुत intelligent थे, वो बहुत दीनदार भी थे, ट्रू भी थे, मगर उनका वो बहुत अच्छा बोलते भी थे। लेकिन सिर्फ प्रॉब्लम क्या था कि जब वो बोलते थे तो उनकी जो प्रोनाउंसिएशन थी ना इंग्लिश बोलने की वो फॉल्टी थी, यानी वो सही से नहीं बोल पाते थे। कुछ लफ्ज को कुछ और बोल देते थे, कुछ को कुछ और बोल देते थे। उनका जो प्रोनाउंसिएशन था वो प्रॉपर नहीं था अल्फाबेट्स के बोलने का। Someone said to the Parsman, the youth does not have his front teeth. उसने उनको कुछ गलत बात बोल दी। Speak not so, the Parsman replied. You have seen his fault, but your eyes are close to his many virtues. तो वो जो वाइस पर्सन होता है वो पता है क्या रिप्लाई करता है। वो रिप्लाई करता है कि तुमने सिर्फ इस फॉल्ट को देखा ना, मगर तुम्हारी आंखें वो तो नहीं देख रही कि जो फायदा इसके बोलने से तुम लोगों को पहुंचता है या जितनी अच्छी बातें वो करता है। थ्रोन एंड रोजेस गो टुगेदर। एक फूल जो होता है ना गुलाब का, उसमें कांटे भी होते हैं। ठीक है। वाई डू यू सी ओनली थॉर्न्स। लेकिन अब ये इंसान के अपने हाथ में होता है कि वो कांटों को देखता है या फूल को देखता है। कुछ लोग होते हैं वो कहते हैं ओ कांटा है इसके अंदर, है ना। और कुछ लोग कहते हैं वाह फूल कितना खूबसूरत है, ये फूल कितना कलरफुल है, इसमें से खुशबू कितनी अच्छी आ रही है। तो ये इंसान की ना नेचर में होता है कि वो जब कोई चीज को देखता है तो उसकी तारीफ पहले करता है या उसकी बुराई पहले ढूंढता है। ठीक है। तो हमें क्या बनाना चाहिए, अपनी हैबिट ऐसी बनानी चाहिए कि जब हम किसी से मिले, जब हम किसी से बात करें या जब हम किसी भी चीज को देखें तो पहले उसके अंदर की अच्छाई की चीजों को देखें। ठीक है। उसकी बुराइयों को नहीं देखें। बुराई और अच्छाई तो साथ साथ होती है। जैसे मैंने एग्जांपल दी कि एक रोज अगर आप उठाते हैं तो उस रोज के अंदर कांटे भी तो लगे हुए होते हैं ना। अब उस आपके ऊपर है कि आप बोले ओ उसमें कितने कांटे हैं, और आप बोले वो ये फूल कितना प्यारा है। ठीक है। तो हमारा काम है कि हम जब कोई चीज देखें, जब हम किसी से बात करें तो सिर्फ उसकी अच्छी चीजों को हाईलाइट करें, उसके बारे में अच्छी बात करें। और अगर उसके अंदर कोई खराब चीज आपको नजर भी आ रही है
تو ڈونٹ ٹاک اباؤٹ اٹ. اس کی بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے اس خراب چیز کے بارے میں. یہ سوچ کے بات نہیں کریں کہ میرے اللہ کو برا لگ جائے گا. یہ سوچ کے بات نہیں کریں کہ ہو سکتا ہے اس کا دل دکھ جائے اور قیامت کے دن اللہ سبحانہ و تعالیٰ مجھ سے سوال جواب کرنے لگے. میں کیا جواب دوں گا؟ تو میں کیوں نہ صرف اچھی باتیں ہی کروں, میں کیوں نہ صرف اس کے بارے میں اچھا اچھا بولوں. He who is of bad nature sees nothing in the peacock but its ugly feet. ایک اور ایگزامپل انہوں نے دی ہے, اور وہ ایگزامپل کیا دی ہے کہ جیسے مور ہوتا ہے, ٹھیک ہے, پیکاک. پیکاک کو اللہ نے بہت خوبصورت بنایا ہے. مور کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کتنا خوبصورت بنایا. آپ سب نے مور دیکھا ہوگا نا, دیکھا ہے یا نہیں؟ جلدی سے انمیوٹ کر کے بتاؤ مجھے. دیکھا ہے. دیکھا ہے نا؟ روحان, عائشہ, میں نے دیکھا. ہاں دیکھا. فاطمہ, میں نے دیکھا ہے قریب سے. دیکھا ہے نا. تو دیکھو یہ جو پیکاک ہوتا ہے نا, یہ جو مور ہوتا ہے, یہ بہت خوبصورت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بنایا. لیکن جو اچھے لوگ ہوتے ہیں نا, جب وہ مور کو دیکھتے ہیں تو بولتے ہیں مور کو اللہ نے کتنا پیارا بنایا ہے, اللہ نے کتنا خوبصورت مور بنایا ہے. لیکن جو خراب پیپل ہوتے ہیں نا, وہ مور کو دیکھنے کے بجائے اس کے پاؤں دیکھ کے بولتے ہیں اس کے پاؤں کتنے خراب ہیں. ٹھیک ہے, تو وہ اس کے پاؤں کے بارے میں بات کرنا شروع کر دیتے ہیں. جبکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسلام میں ہمیں کیا سمجھا رہے کہ جب کوئی چیز دیکھو تو اس کی اچھی چیز کے بارے میں بات کرو, اس کی خراب چیز کو اگنور کر دو, اس کے اوپر بات مت کرو, اس کو بالکل بھول جاؤ کہ اس کے اندر کوئی خراب چیز ہے. جیسے کہ مور کے پر, جیسے کہ پھول کے اندر جو کانٹے ہیں, تو کانٹوں کے بارے میں بات نہیں کرو, پھول کے بارے میں بات کرو. اسی طریقے سے مور کے پیروں کے بارے میں بات نہیں کرو کہ پیر اللہ نے کیسے بنائے ہیں, اس کے خوبصورت نہیں ہے, اگلی ہے اس کے پیر. مگر آپ مور کے بارے میں بات کرو کہ اللہ نے مور کتنا خوبصورت بنایا. اسی طرح جب آپ کبھی کسی سے ملو تو ہر انسان میں کوئی اچھائی بھی ہوتی ہے اور کوئی برائی بھی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو ہمیں ہمارا کام کیا ہے مسلمان ہونے کے ناطے کہ ہم اس کی اچھی چیزوں کے بارے میں بات کریں اور اس کی بری چیزوں کے بارے میں بات نہ کریں. بعض دفعہ ہماری عادت ہوتی ہے کہ ہم پیرنٹس کے بارے میں بیٹھتے ہیں نا, تو ہم بولتے ہیں دیکھو یہ ایسا کر رہے ہیں, یہ ایسا کر رہے ہیں. یہ نیچر ہوتی ہے کہ ہم بری چیزوں کو پہلے نوٹ کرتے ہیں اور اچھی چیزوں کے بارے میں بات ہی نہیں کرتے. تو اگر کسی کے اندر یہ عادت ہے تو ہمیں کیا کرنا ہے, اس عادت کو بدلنا ہے. کیا بدلنا ہے کہ ہمیں اچھی چیزوں کے بارے میں بات کرنا ہے, بری چیزوں کے بارے میں سوچنا ہی نہیں ہے, بات ہی نہیں کرنا. اور یہ سوچ کے بات نہیں کرنا کہ اللہ کو برا لگے گا. اللہ کہے گا آپ کیا اتنی پوری دنیا کے اندر اچھی چیزیں نظر ہی نہیں آتی نہیں, آپ کو کیا پوری دنیا کے اندر اتنے سارے لوگوں سے ملتے تھے تو کچھ اچھا سمجھ نہیں آتا تھا, کچھ اچھا نظر نہیں آتا تھا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہیپی کرنے کے لیے ہم آئے نا دنیا میں, ہمیں جنت میں جانا ہے. تو پھر ہمیں لوگوں سے کیا کرنا ہے, تو ہمارا کام کیا ہے کہ اچھی چیزوں کی تعریف کرتے رہے اور بری چیزوں کو اگنور کر دیں. ایسے بھول جائیں جیسے ہم نے سنا ہی نہیں, ہم نے دیکھا ہی نہیں, اور یہ سوچ کے اگنور کر دیں, یہ سوچ کے زبان سے اس بارے میں بات ہی نہیں کریں کہ جیسے میں نے سنا ہی نہیں, میں نے دیکھا ہی نہیں, میں نے نوٹس ہی نہیں کیا. کیوں کہ آپ کو تو جنت میں جانا ہے. اور اگر آپ بری چیزوں کو ہائی لائٹ کرتے رہیں گے, بری چیزوں کے بارے میں بات کرتے رہیں گے, تو پھر جنت میں جانا دن بہ دن مشکل ہو جائے گا, کیونکہ وہ نیچر بن جائے گی آپ کی. تو سمجھانے کا مقصد کیا ہے, سمجھانے کا مقصد یہ ہے کہ دونوں چیزیں ہوتی ہیں دنیا میں, اچھی بھی بری بھی. اچھا مسلمان کون ہے؟ اچھا مسلمان وہ ہے جو بری چیزوں کی طرف دھیان دے ہی نہ, بری باتوں کی طرف, برے پہلو کی طرف دھیان نہ دے, بلکہ اچھی چیزوں کی بات کرے, اچھی چیزوں کو تعریف کرے, اچھی چیزوں کے بارے میں بولتا جائے, اور یہ سوچ کے بولتا جائے کہ میرا اللہ خوش ہوگا. اگر میں اس کی تعریف کروں گا, اس کے بارے میں اچھا بولوں گا, تو میرا اللہ خوش ہوگا, میرا اللہ خوش ہوگا تو مجھے جنت میں جگہ مل جائے گی. ٹھیک ہے, تو یہ ہے آج کا ٹاپک انشاءاللہ. اور اب مجھے اس کے بارے میں تھوڑے سے کوشچن کرنے ہیں پہلے, ریڈی, تاکہ میں تھوڑا سا چیک کر لوں کہ آپ لوگوں کو کتنا سمجھ میں آیا. ٹھیک ہے, تو کس سے شروع کروں میں, کون پہلے بولے گا؟ روحان. اوکے روحان, یس, کیا سمجھ میں آیا اس ٹاپک کو پڑھ کے؟ مجھے یہ سمجھ میں آیا ہے کہ نیک نیمز نہیں بولنے ہوتے. اگر ہم کہیں بھی ہو اور اس کا جیسے مور فار ایگزامپل مور ہو, اس کے پیر خراب ہے, لیکن ہمیں ایسے نوٹس کرنا چاہیے کہ ہمیں دیکھنا ہی, ہمیں بولنا ہی نہیں ہے بری چیز. ہمیں کیا بولنا ہے مور کو دیکھ کے, کہ اس کی اچھی چیز کو دیکھنا ہے. مور کی اچھی چیز کیا ہے کہ مور خود کتنا خوبصورت ہے نا, مور کتنا خوبصورت ہوتا ہے, تو ہمیں اس کی اچھی چیز پہ بات کرنا ہے. ٹھیک ہے, ویری گڈ روحان, ویری گڈ. میں نے پارک میں دیکھا تھا, پارک میں دیکھا تھا مور,
آپ نے دیکھا تو نہیں اس کا پاؤں, یا اگر آپ نے پاؤں دیکھا تو اس کے اوپر, ہاں मैंने पाँव देखा ही नहीं, मैंने तो पाँव देखा ही नहीं. اچھا آپ نے پاؤں دیکھا ہی نہیں, اچھا ٹھیک ہے. بس ہمیں یہ یاد رکھنا ہے کہ جب ہم دنیا میں کوئی بھی چیز دیکھتے ہیں, پہاڑ دیکھیں, درخت دیکھیں, لوگوں سے ملیں, آپ کے کوئی فرینڈز ہیں جن سے آپ کی لڑائی ہو گئی, تو آپ نے ان سے لڑنا نہیں ہے, آپ نے ان کی اچھی چیزوں کو نوٹ کرنا ہے. تم کتنا خیال کرتے ہو میرا, تم کتنے اچھے ہو, بس یہ اچھی چیزوں پہ بات کرنا ہے, ٹھیک ہے. خراب چیزوں کو تو بالکل ایسے کر دینا جیسے آپ نے سوچا ہی نہیں اس کی طرف, ٹھیک ہے. تو پھر اس سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ خوش ہوتے ہیں, اور اس سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہیپی ہوتے ہیں, اور ہمیں جنت میں جانے کو ملتا ہے. اگر آپ کو کوئی گفٹ دیتا ہے اور آپ کو وہ گفٹ نہیں بھی پسند آتا, بولو کتنا اچھا گفٹ دیا ہے تم نے, تمہارا بہت شکریہ, تم نے یاد رکھا, تم نے میرے لیے کچھ خریدا, چاہے وہ چھوٹی سی چیز ہے. بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے بولتے ہیں یہ دیا ہے بس, تو یہ اللہ کو پسند نہیں, ٹھیک ہے. آپ کا کام کیا ہے کہ آپ نے ہر چیز میں تعریف ڈھونڈنی اور تعریف کرنی, ٹھیک ہے. ابھی آپ کا مائنڈ کیسا چلنا ہے یہ آپ کو سوچنا ہے کہ مجھے تعریف کیسے کرنی ہے, ٹھیک ہے. اچھے اچھے لفظ سوچنے ہیں, اچھے اچھے لفظوں سے تعریف کرنی ہے کسی کی, ٹھیک ہے. یس, اب کون جواب دے گا؟ فاطمہ, کیا سمجھ میں آیا بیٹا آپ کو یہ پڑھ کے ٹاپک؟ موٹی اور موٹا نہیں بولنے کا کسی کو بھی. اور کسی کو اس کے غلط نام سے نہیں پکارنا. کبھی بھی کسی کو اس کے غلط نام سے نہیں پکارنا. اور کیوں نہیں پکارنا؟ اگر کوئی پوچھے کیوں نہیں بولوں بھائی میں ایسا, تو تم کیا جواب دو گی؟ اس کا سمپل آنسر یہ کہ میں مسلمان ہوں اور اللہ کو پسند نہیں ہے کہ میں کسی کے بارے میں برا بولوں, ٹھیک ہے. ہاں ٹھیک ہے, ہاں. اوکے. یس ہینا, آپ کو کیا سمجھ میں آیا یہ پڑھ کے؟ کسی کے بارے میں برا بھلا نہیں بولنا چاہیے, اور کسی کے نام نک نام بگاڑنا نہیں چاہیے. جیسے کوئی اچھی چیز نظر آئے, ہرن ہے جیسے کہ تو ہرن کے پیر نہیں دیکھنا چاہیے, جیسے ہرن کو وہ اوپر سے دیکھنا چاہیے کہ بہت خوبصورت ہے, پیاری ہے. ویری گڈ. کسی بھی چیز کو جب آپ دیکھیں تو اس کی اچھی چیز کے اوپر پہلے بات کریں. جب آپ گلاب کا پھول دیکھ رہے ہیں اور آپ کو پتہ ہے اس میں کانٹے بھی لگے ہوئے ہیں, تو آپ کو کانٹوں کو نہیں دیکھنا ہے, کانٹوں پہ بات نہیں کرنی. بولنے کا اچھا ہے. ہاں, آپ نے پھول کو دیکھ کے پھول کی تعریف کرنی, اس کا کلر کتنا اچھا ہے, اس کی خوشبو کتنی اچھی ہے, اس کا رنگ کتنا اچھا ہے. اسی طرح جب آپ کسی انسان سے ملیں تو ظاہر سی بات ہے ہر انسان اچھا تو نہیں ہو سکتا, اس کے اندر کچھ اچھی چیزیں بھی ہوں گی, اس میں کچھ خراب چیزیں بھی ہوں گی, ٹھیک ہے. تو آپ نے یہ نہیں کرنا ہے کہ آپ نے اس کی خراب چیزوں کو لوگوں کے سامنے ہائی لائٹ کرنا ہے اور بتانا ہے. آپ نے اس کی چیزوں کو, اچھی چیزوں کو بتانا ہے, ہمیشہ اچھی چیزوں کو بتانا ہے. یہ ایک مسلمان کی پہچان ہے کہ وہ اچھی چیزوں پہ بات کرتا ہے, خراب چیزوں پہ بات نہیں کرتا, ٹھیک ہے. عائشہ, آپ کو کیا سمجھ میں آیا بیٹا؟ عائشہ, آپ کی آواز بہت سلو آ رہی ہے, تھوڑا زور سے بولو. زور سے بولو بیٹا. اوکے, رائٹ, اوکے. سو اب مجھے یہ بتاؤ کہ اس ٹاپک سے آپ کو کیا لیسن سمجھ میں آیا, آئندہ ہمیں کیا کرنا چاہیے, آئندہ کے لیے کیا سمجھ میں آیا ہے کہ میرے اندر کون سی ایسی عادت تھی جو میں پہلے ایسا کرتی تھی, اب میں نہیں کروں گی, اب میں نہیں کروں گی. تو کسی کو برا بھلا نہیں بولیں گے کہ کوئی کسی کو چیز بری لگ گئی, کسی کا دل نہیں دکھائیں گے. بوہان آپ, اور کوئی جیسے کہ کچھ بولتے نا رنگ میں بھی بولتے کہ کسی کا رنگ ایسا ہے, بہت کچھ اچھی بات ہے, ہے, بہت اچھا تو پوائنٹ کسی آپ کے نے رنگ کے بتایا ہے بارے کہ میں بھی بعض نہیں دفعہ بولنا ہم کسی چاہیے. کو اس کے رنگ کے بارے میں بھی بول دیتے ہیں کہ آپ کا رنگ کالا ایسا ہے. بھی کہتے ہیں, کیا چیز؟ کچھ لوگ ایسا بھی کہتے ہیں دیکھو تمہارا نام کتنا گندا ہے, یہ وہ. کچھ لوگ ایسے بھی بول دیتے ہیں تمہارا اور نام, کچھ لوگ بولتے کہ کیسا نام ہے, کلر کتنا پنک ہے, تم لڑکی ہوئی ہو. ہاں, کچھ لوگ بول دیتے تمہارا رنگ کتنا کالا ہے, تمہارا رنگ کیسا ہے, پنک ہے. اس طرح کی باتیں نہیں آپ کرنی کو چاہیے, کیونکہ سب سے ہمارے بڑی اسکول بات میں تو یہ ہے بھی کہ جو وہ اللہ تھی نا نے کلاس بنایا کی ہے, آپ فرینڈس, نے خود تو نہیں بنایا نا, آپ نے تو نہیں بنایا, اللہ نے بنایا ویسا. تو اللہ کے بنانے پہ ہم آبجیکشن کر رہے ہیں, اللہ کے بنانے پہ ہم اس کے بارے میں غلط بول کے کہہ رہے ہیں او دیکھو اللہ نے کتنا کیسا بنایا ہے, تو اللہ کو کتنا برا لگے گا کہ لو میں نے بنایا اور یہ اس بارے میں ایسے بات کر رہا ہے. تو کبھی بھی کسی کے اندر کوئی کمی دیکھیں, کوئی بچہ پاگل ہے, کوئی بچہ ایسا ہے, کوئی بچہ
شریر ہے, کوئی بچہ تنگ کرنے والا ہے, یا کوئی بچہ بات نہیں سننے والا ہے, یا کسی کا آنکھوں کا ایشو ہے, یا کوئی گلاسز لگاتا ہے, بعض دفعہ کوئی گلاسز لگاتا ہے تو ہم کتنا مذاق بنا دیتے ہیں. تو ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے کہ اللہ, ہمیں ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں تو ایسا نہیں بنایا نا, اللہ ہمیں بھی تو ایسا بنا سکتے تھے, مگر دیکھو اللہ نے ہمیں تو ایسا نہیں بنایا, اللہ نے ہمیں کتنا اچھا بنایا ہے. اس بات پہ شکر ادا کرنا چاہیے کہ اللہ نے ہماری آنکھیں صحیح رکھی, اللہ نے ہمارے پاؤں صحیح رکھے, اللہ نے ہمارا ذہن صحیح رکھا, دل صحیح رکھا, اللہ نے ہمیں کتنا اچھا بنایا ہے. اللہ نے ہمیں اس کی طرح تو نہیں بنایا, نہ کہ ہم اس کے اندر کوئی برائی ڈھونڈیں اور سوچیں. ہمیں سوچنا چاہیے اللہ تیرا شکر ہے آپ نے مجھے ایسا نہیں بنا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. یس فاطمہ, آپ کو کیا سمجھ میں آیا, آئندہ کیا خیال رکھنا ہے؟ یس فاطمہ, unmute your mic. اور عائشہ آپ؟ تو الحمدللہ یہ ٹاپک اچھے طریقے سے سمجھ میں آیا. یس اوکے الحمدللہ. اور یہ بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے, لائف ٹائم کے لیے ہمیں اس کو اور ذہن کسی میں کو رکھنا ہے اور آواز کیئر سے بھی کرنا. آواز سے بھی برا بولتے کہ اس کی آواز ایسی ہے وہ ہے, کچھ بہت لوگ اچھے, بولتے ہیں. بعض دفعہ بولتے ہیں اس کی آواز کیسی ہے, اور یہ تو اس کی شکل کیسی ہے, اس کا کلر اور کیسا یہ ہے. بھی کہتے ہیں, کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں میں امیر ہوں تم تو غریب ہو. ہاں ایسا بھی کچھ بول لوگ دیتے ایسے ہیں. بھی بولتے ہیں. ہاں کچھ لوگ ایسا بھی بولتے ہیں میرے پاس تو یہ ہے تمہارے پاس تو نہیں ہے. تو ہمیں کیا کرنا ہے, ہمیں ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرنا ہے کہ اللہ نے ہمیں دیا ہے, اللہ نے ہمیں اچھا بنایا ہے, اللہ نے اچھا رنگ دیا ہے, اچھا پہننے کو دیا ہے, اچھا کھانے کو دیا ہے. ٹھیک ہے, ہر چیز میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. مسلمان ہر وقت اللہ کا شکر ادا کرتا ہے, اور جب انسان شکر ادا کرتا ہے نا, قرآن کی آیت ہے لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ, تم جتنا زیادہ شکر ادا کرو گے اللہ اتنا ہی زیادہ آپ کو دے گا. ٹھیک ہے, جب ہم شکر ادا نہیں کرتے نا, جب ہم برائیاں ڈھونڈنا شروع کر دیتے ہیں, جب ہم اس کے اندر غلط چیزوں کو زیادہ ہائی لائٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں, تو ہمارے اندر سے شکر چلا جاتا ہے. اور جب ہمارے اندر سے شکر چلا جاتا ہے نا, تو اللہ پھر ہماری زندگی کو اور مشکل بنا دیتے ہیں, کیونکہ اللہ نے تو وعدہ کیا ہے کہ تم شکر ادا کرتے رہو, میں تمہیں اور دوں گا اور دوں گا اور دوں گا. تو ہمارا کیا کام ہے کہ ہر وقت ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں. اور جب ہم ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کریں گے تو ہمیں ٹائم ہی نہیں ملے گا کہ ہم دوسروں کی کوئی غلط چیز کے اوپر نظر ڈالیں. ہم تو ہر غلط چیز کو دیکھ کے اب شکر ادا کر رہے ہوں گے کہ اللہ آپ نے شکر ہے مجھے ایسا نہیں بنایا, اللہ آپ نے شکر ہے مجھے ایسا نہیں کیا. تو پھر کیا ہے کہ جب ہم شکر ادا کرتے رہیں گے ہمیں ٹائم ہی نہیں ملے گا کہ ہم کسی اور کی طرف دیکھیں کہ وہ کیا غلط کام کر رہا ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. تو ہمیشہ کسی کی غلط چیز کو دیکھ کے, ہمیشہ کوئی خراب چیز کو دیکھ کے شکر ادا کرنا ہے کہ الحمدللہ اللہ نے مجھے ایسا نہیں بنایا, اللہ کا شکر ہے اللہ نے مجھے ایسا نہیں دیا, اللہ کا شکر ہے اللہ نے مجھے وہاں پہ ایسا نہیں رکھا اس حال میں. تو جب آپ شکر ادا کریں گے آپ کا دھیان ہی نہیں جائے گا کسی کی برائی کرنے کے لیے, کسی کے بارے میں غلط سوچنے کے لیے, انشاءاللہ. ٹھیک ہے, اور یہی سب خیال آپ کو رمضان میں بھی رکھنا ہے, اور رمضان میں تو بہت زیادہ خیال رکھنا ہے, کیونکہ بہت چھوٹی چھوٹی چیزوں سے پھر ہمارا روزہ خراب ہو جاتا ہے. غلط بات کرنے سے, نک نیم ہے, زبان کا غلط استعمال کرنے سے, بہت زیادہ سو کے وقت ضائع کرنے سے, ٹی وی دیکھنے سے رمضان میں. ٹھیک ہے, جتنا زیادہ ہو سکے ٹی وی کم سے کم دیکھیں رمضان میں, جتنا زیادہ ہو سکے اتنا تسبیح میں, قرآن پڑھنے میں, نماز پڑھنے میں وقت لگائیں, اور اللہ کی عبادت میں وقت لگائیں. تو انشاءاللہ آپ کا روزہ اچھا ہوگا. اور رمضان کے بعد عید جو ہوتی ہے نا, وہ گفٹ ہوتی ہے اللہ کی طرف سے. اللہ جو رمضان کے بعد ہمیں عید دیتے ہیں نا, جس میں ہم نئے نئے کپڑے پہنتے ہیں, تیار ہوتے ہیں, کہیں جاتے ہیں, وہ تو گفٹ ہوتا ہے اللہ کی طرف سے. اب جب ہم رمضان ہی اچھا نہیں گزاریں گے, صحیح سے عبادت ہی نہیں کریں گے, تو ہم عید کو سیلیبریٹ کر کے کیا مزہ کریں گے. اللہ تو کہیں گے تم نے رمضان ہی اچھا نہیں گزارا, رمضان کے روزوں میں اتنا تم نے وہ ہی نہیں کیا, ایفرٹ ہی نہیں کیا. تو میں نے تو عید ان کے لیے دی تھی جو اچھا رمضان گزاریں گے, جو اچھی عبادت کریں گے, جو اپنے آپ کو گناہ سے بچائیں گے. تو ہمیشہ یاد رکھنا کہ روزے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ بھوکا پیاسا رہنا ہے صبح سے شام تک. روزے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں کہ صبح سے لے کے شام تک اپنے آپ کو گناہ سے بچانا ہے. رمضان میں اپنے آپ کو کم سے کم گناہ کرنے ہیں, کم سے کم
جو ہے وہ اپنے آپ کو گناہ سے بچانا ہے. جو جتنا زیادہ اپنے آپ کو گناہ سے بچائے گا اس کا روزہ اتنا اچھا گزرتا ہے, اور جتنا اچھا روزہ گزرے گا اتنا اچھا رمضان گزرے گا, اور جتنا اچھا رمضان گزرے گا اتنا آپ کو عید میں مزہ آئے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے, تو اب رمضان کی اگر کسی کی کوئی شاپنگ باقی بھی ہے نا تو رمضان سے پہلے ڈن کر لے, تاکہ رمضان میں بہت زیادہ بازار جانا نہیں پڑے, رمضان میں بہت زیادہ فن والی جگہوں پہ مت جائے. کہ آپ کا کیا ہوتا ہے جب وہ فن والی جگہوں پہ جاتے ہیں نا تو دل نماز روزے کی طرف سے تھوڑا سا ہٹ جاتا ہے. نماز قضا نہیں کریں کوئی سی بھی, ٹائم سے ساری نمازوں کو ادا کریں. اور بس انشاءاللہ جب آپ اس چیزوں کا خیال رکھیں گے تو آپ اچھے مسلمان بن جائیں گے, اور آپ کا رمضان بھی اچھا گزرے گا, اور انشاءاللہ جنت بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ اچھی جگہ جنت میں گھر دیں گے. ٹھیک ہے, تو ہم اس کو یہیں تک رکھتے ہیں. انشاءاللہ سب کو صحیح سے سمجھ میں آیا ہوگا. اور ایک منٹ میں پہلے ریکارڈنگ آف کر دوں.